मैंने 2 हामला औरतों से शादी की थी। मेरी दोनों बीवियों के पेट में नाजायज बच्चे थे। मैं उन बच्चों को अपना नाम देना चाहता था क्योंकि इसके पीछे एक राज छुपा था। पहली बीवी ने बेटा जन्म दिया और दूसरी बीवी का ऑपरेशन हो रहा था। उसी वक्त एक मोची आया और खत मुझे देखकर रोने लगा। मैंने जैसे ही उस खत को खोलकर पढ़ा तो मेरे जिस्म से जान निकल गई। ऐसे लगता जैसे अभी मेरा दिल फट जाएगा, क्योंकि मेरी दोनों बीवियां तो मेरे माँ बाप बचपन में ही फौत हो गए थे। मुझे नानी ने पाला था। उन्होंने हर रिश्ते का प्यार दिया था। घर में और भी लोग थे, जिनमें मेरे 2 मामू और उनकी बीवियां शामिल थीं। नानी के अलावा घर में सबका रवैया मुझसे अजीब सा था। नौशाबा मुमानी को ना जाने मुझसे क्या बैर था। उनकी आंखों में हमेशा अपने लिए नफरत ही देखी थी। वो कभी भी मुझसे सीधे मुंह बात नहीं करती थी, जबकि मेरे मामू भी एक दूसरे से ठीक से बात नहीं करते थे। हाँ, अलबत्ता मेरी छोटी मुमानी नरगिस मेरा बहुत ख्याल रखती थी। नानी के बाद घर में मुझे वही अच्छी लगती थी। दोनों मामू की बेटियों से भी मेरी नहीं बनती थी। तलाल मामू का एक बेटा भी था, मगर वो भी मुझसे सिर्फ मतलब की बात करता था। अलबत्ता बड़े मामू की बेटी सहरिश बहुत अच्छी थी। वो अक्सर मेरे कमरे में आकर मुझसे बातें करती, मगर नौशाबा मुमानी को ये हजम ना होता और वो उसे टोकती थी कि सुहेल के कमरे में मत जाया करो। गुजरते वक्त के साथ मैं और सहरिश दिल ही दिल में एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। ये बात नानी अम्मा ने भी नोट की थी। मेरे वालिदैन की कोई निशानी नहीं थी, न उनकी कोई तस्वीर थी, न कोई कपड़े थे। कभी कभी दिल में ये ख्वाहिश शिद्दत से जागती कि काश मेरे अम्मी अब्बू की कोई चीज होती जिसे मैं उनकी निशानी के तौर पर अपने पास रख लेता। एक दिन मैंने नानी अम्मा से पूछा, क्या मेरे वालिदैन की आपके पास कोई निशानी है जिससे मेरे अम्मी अब्बू की खुशबू आए या मेरे दिल की तिश्नगी कम हो? नानी ने कहा कि बेटा, उस वक्त तस्वीर वगैरह का कोई रिवाज नहीं था। कपड़े और दूसरा सामान गरीबों को दे दिया था। नानी की बातों से मेरे दिल को तसल्ली ना होती। मुझे लगता है वो मुझसे कुछ छुपा रही हैं। उन्होंने हमेशा मेरा ख्याल रखा, मेरी हर जायज ख्वाहिश को पूरा किया, मुझे अच्छी तालीम दिलवाई, फिर बड़े मामू की टेक्सटाइल मिल में मुझे जॉब पर रखवा दिया। नौशाबा मुमानी के सख्त मुखालफत के बावजूद मामू ने नानी के कहने पर ना चाहते हुए भी मुझे जॉब पर रख लिया। मामू मेरे काम से मुतमईन थे। उस रोज मैं खुशी खुशी घर पहुंचा। सबसे पहले नानी के कमरे में जाने लगा कि दरवाजे पर मुझे नानी अम्मा और नौशाबा मुमानी की बातें करने की आवाज सुनाई दी। तभी मैं दरवाजे पर रुक गया। मुमानी सख्त लहजे में कह रही थी, नहीं अम्मी, मैं इस कमजात को अपनी बेटी नहीं दे सकती। हम लोग तो खानदान देखकर बेटी देते हैं। नानी ने जवाबन कहा, देखो बेटी, वो तुम्हारे सामने पला बड़ा है और तुम्हारी बेटी को भी पसंद करता है। उसने कभी कोई ऐसी हरकत नहीं की। लेकिन मुमानी इस बात को मानने पर तैयार नहीं थी, जबकि चंद लम्हों की इस गुफ्तगू से मैं जान गया था कि ये लोग मुझसे नफरत क्यों करते हैं। मैं अपने कमरे में आकर लेट गया। मेरी आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। काफी देर रोने के बाद मेरे दिल को सुकून नहीं मिला। नौशाबा मुमानी के अल्फाज मेरे दिमाग पर हथौड़े की तरह लग रहे थे। शाम को दरवाजा बजने लगा। ये नानी अम्मा की आवाज थी। मैंने ना चाहते हुए भी दरवाजा खोल दिया। उनके चेहरे पर फिक्र के आसार नुमाया थे। मुझसे पूछने लगी कि तुम्हें किसी ने कुछ कहा है? इतने परेशान क्यों हो? मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए थे। बिलाखिर वो सवाल मेरे लबों पर आ ही गया। नानी अम्मा मुझसे, आप कुछ मत छुपाएं, मुझे सच बताएं कि मैं कौन हूँ, ये लोग मुझसे क्यों नफरत करते हैं। मैं रोने लगा था। तभी नानी बोली, बेटे, तुमसे कुछ नहीं छुपाया जा रहा। बात सिर्फ इतनी है कि तुम्हारी माँ ने तुम्हारे बाप से पसंद की शादी की थी और ये सब उसके खिलाफ थे। तुम्हारा बाप अमेरिका से आया था, उसे मेरी बेटी से मोहब्बत हुई और उन लोगों ने शादी कर ली। तुम्हारे मामू इकबाल और तलाल ने बहुत मुखालफत की, मगर फिर भी मेरी बेटी ने शादी कर ली और ये घर छोड़ दिया। जब 1 साल बाद उन दोनों का एक्सीडेंट हुआ तो मैंने उनके कफन दफन का इंतजाम किया था। भाइयों ने न अपनी बहन के जनाजे को कंधा दिया, क्योंकि उन्हें अपनी इज्जत अजीज थी। तुम उस वक्त यतीम हो गए थे। मैंने तुम्हें अपनी बेटी की आखिरी निशानी समझकर अपने पास रख लिया था। उस दिन से ये लोग तुमसे और मुझसे नफरत करते हैं। नानी की बात सुनकर मेरा गुस्सा ठंडा हो गया।
ایک فقیر عورت اکثر ہمارے دروازے پر آتی تھی. وہ اپاہج تھی, بیساکھیوں کے سہارے آتی تھی. نہ جانے کیوں وہ عورت مجھے غور سے دیکھتی تھی. میں بھی اسے پیسے دے کر دعائیں لیتا اور وہ عورت دل کی گہرائیوں سے مجھے دعا دیتی. وقت گزرتا رہا. اسی دوران مومانی کی چھوٹی بیٹی نادیہ کی جونی نامی ایک آوارہ لڑکے سے دوستی ہو گئی اور ملاقاتیں بڑھنے لگیں. میں یہ دیکھ کر کرتا رہا اور نانی کو بھی بتاتا. دوسری طرف سہرش کی چاہتیں بھی بڑھنے لگیں, لیکن میں خود کو روکتا کیونکہ ہمارا ملن اب ناممکن تھا. نوشابہ مومانی کی نفرت بھی آگ کی طرح بڑھتی رہی اور نرگس مومانی کی محبتیں جاری رہیں. اس دوران مجھ پر ایک اور انکشاف ہوا کہ جونی دراصل بدنام زمانہ ایک بدماش جعفر خان کا بیٹا تھا. وہ کالے دھندوں کا بے تاج بادشاہ تھا. باپ کی دولت میں مست کئی لڑکیوں کو شادی کا جھانسا دے کر ان کی عزت سے کھیل چکا تھا. ان دنوں نادیہ اس کے جال میں پھنسی ہوئی تھی. وہ بھی جونی سے محبت کرتی اور اسے شادی کے خواب دیکھ رہی تھی. ایک دن اچانک نانی اماں کی طبیعت بگڑنے لگی. انہیں ہسپتال لے جایا گیا. دراصل نانی کو دل کی تکلیف ہو گئی تھی. ڈاکٹرز کہتے تھے کہ انہوں نے دل پر کوئی بہت بڑا بوجھ لیا ہے, جس کی وجہ سے انہیں دل کی تکلیف ہوئی تھی. ایک دن انہوں نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا اور جو کچھ کہا اس سے سن کر میرے سر پر جیسے پہاڑ ٹوٹ پڑے. جبکہ میں نانی کے کمرے میں گیا تو ان کی آنکھیں نکاہت کی وجہ سے بند تھیں. میری آمد کے احساس پر انہوں نے مجھے پکارا. پھر کہنے لگی, بیٹا میں تمہیں وہ بات بتانے لگی ہوں جو میں تمہیں نہیں بتانا چاہتی تھی, مگر اب میری مجبوری ہے. اگر میرے مرنے کے بعد یہ بات تمہیں کسی اور سے پتہ چلے تب تمہیں بہت دکھ ہوگا اور مجھ سے شکایت بھی. شاید یہ بات بتا کر میرے دل کا بوجھ کچھ ہلکا ہو جائے. بیٹا جو کچھ میں تم سے کہتی رہی ہوں اس پر میرا دل مجھے ملامت کرتا رہا ہے, مگر آج میں تم سے سچ کہوں گی تاکہ میں سکون سے مر سکوں. نانی کا لہجہ غم سے بھرا ہوا تھا. کون سا جھوٹ نانی, میں نے الجھن سے پوچھا. میرا دل بیٹھنے لگا. سہیل بیٹا میری بات سکون سے سنو. نہ ہی میں تمہاری نانی ہوں اور نہ ہی تم میرے نواسے ہو, اور نہ ہی تمہارا ہمارے خاندان سے کوئی تعلق ہے, اور نہ ہی کوئی میری بیٹی تھی. نہ تمہارے ماں باپ نے پسند کی شادی کی اور نہ ہی ان کا ایکسیڈنٹ ہوا. یہ سب جھوٹ تھا. سچ تو یہ ہے کہ مجھے تم گھر کے قریب کوڑے میں پڑے ہوئے ملے تھے. میں تمہیں اٹھا لائی تھی تاکہ نوشابہ تمہیں پالے, مگر نوشابہ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ ناجائز بچہ نہیں پالے گی. پھر میں تمہیں پالنے لگی. سب رشتہ داروں میں یہ بات پھیلا دی کہ تم میرے کسی دور کے عزیز کے بیٹے ہو. نانی نے سب کچھ بتا کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لیا, مگر میری دنیا اندھیر ہو گئی. یہ بات کتنی اذیت ناک تھی کہ میں کسی کی ناجائز اولاد ہوں. نہ میرے باپ کا پتہ تھا اور نہ میری ماں کی خبر. کاش یہ سب کچھ سننے سے پہلے مجھے موت آ جاتی. تاہم میں کچھ نہیں کہہ سکا. خاموشی سے نانی کو تکتا رہا. پھر نانی کہنے لگی, سہیل مجھے لگتا ہے میرے مرنے کے بعد تم یہ گھر چھوڑ دو گے یا یہ لوگ تمہیں نکال دیں گے, مگر یہاں سے نکلنے سے پہلے دو کام ضرور کرنا. ایک نادیہ کی جان اس جونی سے چھڑوانا, کہیں یہ لڑکا ہمارے خاندان کی عزت خاک میں نہ ملا دے. دوسرا یہ کہ تم اپنی زندگی سے مایوس مت ہونا. زندگی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے, اس کی حفاظت کرنا. تمہاری ماں کی ضرور کوئی مجبوری ہوگی جو تمہیں کوڑے میں رکھ کر چلی گئی, ورنہ کوئی ماں اپنی اولاد کو یوں بے آسرا نہیں چھوڑتی. نانی سب بتا کر خاموش ہو گئی. میں ان کے بولنے کا منتظر رہا, مگر وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی تھی. میں نانی نانی پکارتا رہا, روتا رہا, مگر وہ اس دنیا سے چلی گئی تھی. نانی کی میت میں بہت سے لوگ آئے, ان میں وہ اپاہج بھکارن عورت بھی شامل تھی. اس کا آنا میری سمجھ میں نہیں آیا تھا. نہ جانے کیوں وہ مجھے غور سے دیکھتی اور میں اس کی نظروں کا مفہوم سمجھنے سے قاصر تھا. نانی کے گزر جانے کے 15-20 دن بعد ایک روز میں نے نادیہ کو سمجھانے کی کوشش کی اور وہ کوشش مجھے بہت مہنگی پڑی. میری بات پر وہ ہتھے سے اکھڑ گئی. میرا گریبان پکڑ کر بری طرح چلانے لگی کہ میں نے اس کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے. اس کی آواز سن کر سارے گھر والے اس کمرے میں آ گئے. نادیہ نے سب کے سامنے مجھ پر دست درازی کا الزام لگا دیا. میں ہکا بکا کھڑا رہ گیا. اور پھر کیا تھا, گھر والوں نے مجھے گھر سے نکال دیا. میں بھی ان کی حقیقت جانتا تھا, سو ہمیشہ کے لیے اپنا گھر چھوڑ دیا.
घर के साथ ऑफिस और जॉब भी छोड़ दी और अपने दोस्त के एक खाली फ्लैट में रहने लगा। मेरे दोस्त की टैक्सियां चलती थी, उसने मुझे भी एक टैक्सी दी जिसे चलाकर मैं कुछ पैसे कमाता और अपनी जिंदगी यूं ही गुजारने लगा। कुछ बचत भी हो जाती और खर्चा भी निकल जाता। एक रोज फुटपाथ पर वही भिखारी औरत मुझे मिली। मैं जूते पॉलिश करने वाले के पास खड़ा था कि वो मुझे फुटपाथ पर नजर आ गई। मैंने पॉलिश वाले से पूछा, भाई ये औरत कौन है? शक्ल से भिखारन नहीं लगती। वो बोला, ये अक्सर यहीं बैठी रहती है, कोई नहीं जानता कहाँ से आती है और कहाँ जाती है, किसी से कुछ नहीं मांगती। मैं सीधा उसके पास गया, सलाम करके 100 का नोट उसकी तरफ बढ़ाया। उसका चेहरा खिल गया, यूं लगता था मुझे देखते ही उसका गम दूर हो गया हो। अब मैं हफ्ते में 2-3 बार उसे खाना खिला देता, वो मुझे खुश होकर दुआएं देती। लेकिन न जाने क्यों मुझे उससे खास किस्म की उनसियत हो गई थी। एक रोज सवारी को लेकर शहर से बाहर जाना पड़ा। सवारी उतार कर मैं सड़क के किनारे खड़ा होकर गाड़ी पर कपड़ा मारने लगा। ये दोपहर का वक्त था, आसपास लोग कम ही थे। अचानक मेरी नजर एक लड़की पर पड़ी जो दौड़ती हुई मेरे पास आ रही थी। लड़की कहने लगी, खुदा के लिए मुझे बचा लो, टैक्सी स्टार्ट करो और मुझे यहाँ से ले जाओ। मैंने देखा वाकई 3 आदमी डंडे उठाए हमारी तरफ आ रहे थे। मैंने कहा, तुम सच बताओगी तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा। वो बोली, उनमें से एक मेरा अब्बू है और 2 भाई हैं। मेरे से गुनाह हो गया है, मैं किसी के नाजायज बच्चे की माँ बनने वाली हूँ और वो लड़का मुझे धोखा देकर भाग गया है। लड़की ने सच बोल दिया था, हालांकि मुझे उसकी तवक्का नहीं थी। फिर बोली, मैंने एक जॉनी नामी लड़के की झूठी मोहब्बत में फंसकर अपनी इज्जत गंवा दी। अब उसका गुनाह मेरे पेट में पल रहा है। उसने मुझसे मुंह फेर लिया है। मेरे माँ बाप और भाई को पता लग गया है, ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लड़की रोने लगी। वो तीनों हमारे करीब पहुंच गए थे। उसी वक्त मुझे नानी की बात याद आ गई कि मेरी नादिया को जॉनी से बचा लेना। मैं उसे तो नहीं बचा सका, मगर इस लड़की को बचाने का फैसला कर लिया। फिर मैं चट्टान की तरह लड़की के सामने खड़ा हो गया और उन तीनों में से बड़ी उम्र का आदमी कहने लगा, टैक्सी वाले सामने से हट जा, हम इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। उनकी आंखों में खून उतरा हुआ था। लड़की मेरे पीछे खड़ी सिसक रही थी। मैंने कहा, आप इसे नहीं मार सकते, मैं इसका शोहर हूँ, ये मेरी बीवी है, हमने निकाह किया है। मैंने बड़े इत्मीनान से ये बात कही। फिर वो नौजवान और भी गुस्से में आ गए, बोले, तुम अब जिंदा नहीं रहोगे। तब उनके बाप ने अपने बेटों को रोक दिया और मुझसे पूछने लगा कि तुमने अपने माँ बाप को रिश्ते के लिए घर क्यों नहीं भेजा। मैंने कहा, मेरे माँ बाप जिंदा नहीं थे, हम ये बात आप लोगों को बताने वाले थे, मगर आपकी बेटी डरती थी। मेरा लहजा मौदबाना था। वो कहने लगे, अब हम लोग तुम दोनों को एक शर्त पर ही जिंदा छोड़ेंगे, वो ये है कि अब तुम घर चलो, हम अपनी बेटी को इज्जत से रुखसत करेंगे। मैंने उस लड़की की खातिर ये कुर्बानी भी दे दी। मैंने फोन करके अपने दोस्त को बुला लिया, उसने भी रुखसती में शिरकत की। उसके कुछ रिश्तेदार और मोहल्ले वाले भी इस तकरीब में शामिल हुए थे। मेरे साथ मेरा दोस्त ही था। फिर मैं उस लड़की यानी सायरा को अपने फ्लैट पर ले आया और एक मौलवी को बुलाकर हमारा निकाह पढ़ाया गया। अब सायरा मेरी बीवी बनकर मेरे फ्लैट में रहने लगी। वो बहुत खुश थी, हर वक्त मेरी खिदमत में लगी रहती। वो अपने बच्चे को जाया करवाना चाहती थी, मगर मैं इस गुनाह के लिए तैयार नहीं था। मैंने सायरा से साफ कह दिया कि मैं इस बच्चे को अपना नाम दूंगा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। सायरा के कदम मेरे घर में बहुत मुबारक साबित हुए थे। मुझे एक अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई थी। एक दिन मैं ऑफिस में मसरूफ था कि सायरा का फोन आया। उसने बताया कि 2 औरतें आपसे मिलने आई हैं। मैं जल्दी से घर आया तो कमरे में दाखिल होते ही मेरी जान निकल गई, क्योंकि मेरे सामने मेरी मक्कार मुमानी नौशाबा अपनी बेटी नादिया को लिए खड़ी थी। दोनों के चेहरों पर मायूसी और दुनिया भर का गम फैला हुआ था। मुमानी मेरे गले लग गई, बोली, तुम अपने मामू की इज्जत बचा लो, वरना वो मर जाएंगे। नादिया ने हमारी इज्जत खाक में मिला दी है। ये जॉनी के नाजायज बच्चे की माँ बनने वाली है। इसके बाद वो नादिया को बुरी तरह मारने लगी और नादिया बिलक बिलक कर रोने लगी। मुमानी कहने लगी, बेटा तुम इसे अपने मामू की खातिर अपना लो, बाद में भले छोड़ देना।
میں نے کہا ممانی، نادیہ تو معصوم اور خاندانی لڑکی ہے، جبکہ میں تو کسی کا گندا خون ہوں، میرے خاندان کا بھی پتہ نہیں ہے، سو یہ ملاپ ممکن نہیں ہے۔ میں نے نادیہ کو جونی سے ملنے سے روکا تھا، مجھے معلوم تھا ایک دن یہ گل کھلے گا، مگر نادیہ نے مجھ پر ہی الزام لگا دیا اور مجھے ذلیل کر کے گھر سے نکلوا دیا۔ اب میں جونی کے گناہ کو کیسے اپنا لوں؟ ایسا ممکن نہیں ہے۔ مگر ممانی میری منتیں کرنے لگی، وہ میرے قدموں میں بیٹھ گئی اور پھر میری پہلی بیوی سائرہ کی سفارش پر مجھے نادیہ سے دوسرا نکاح کرنا پڑا۔ سائرہ نے بھی ہمارے نکاح میں خوشی خوشی حصہ لیا۔ یوں میں اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ رہنے لگا۔ وقت کا پہیہ گھومتا رہا۔ سائرہ نے ایک چاند سے بیٹے کو جنم دیا۔ بیٹے کا نام ہم نے عامر رکھا۔ سائرہ اور نادیہ کا کہنا تھا کہ عامر مجھ پر گیا ہے۔ میں نے بھی غور کیا، عامر کے نین نقوش بالکل میرے جیسے تھے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد نادیہ کا آخری مہینہ بھی آن پہنچا۔ ان دنوں وہ بہت اداس رہتی۔ میں اسے تسلی دیتا کہ میں تمہارے بچے کو بھی باپ بن کر پالوں گا، کبھی اسے ناجائز نہیں کہوں گا۔ نادیہ کو نہیں پتا تھا کہ سائرہ بھی جونی کی ڈسی ہوئی ہے، عامر کا باپ بھی میں نہیں ہوں۔ یہ بات ہم نے اس سے چھپائی تھی۔ ایک روز ٹی وی پر خبر آئی کہ جعفر خان کی گاڑی کا بہت بری طرح ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور وہ اس کے 4 ساتھی اس گاڑی میں جل کر راکھ ہو گئے ہیں۔ اور پھر اس سے اگلے روز یہ خبر آئی کہ جونی اپنے کمرے میں مردہ پایا گیا ہے۔ کسی نے اس کے گلے میں پھندا ڈال کر اسے ہمیشہ کے لیے مار دیا تھا۔ اس نے بہت سی لڑکیوں کو برباد کیا تھا۔ پتہ نہیں کس نے اپنا انتقام لے لیا تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے اب باپ بیٹے کی موت کا سن کر بہت دکھ ہوا۔ میں سوچنے لگا کہ انسان کچھ بھی کر لے، آخر موت ہے۔ دوسروں کی زندگیوں سے کھیلنے والوں کو کیسی مصیبت ملی تھی۔ لاوارثوں کی طرح ان کے کفن دفن کا انتظام ایدھی والوں نے کیا تھا۔ اس روز میں آفس سے گھر آ رہا تھا، دل میں خیال آیا کہ اس اپاہج فقیرنی سے ملتا جاؤں۔ میں اسے ماں جی کہنے لگا تھا۔ مجھے بعد میں پتہ لگا کہ وہ فوت ہو گئی ہے۔ یہ بات مجھے ایک ریڑھی والے نے بتائی تھی۔ اس نے مزید بتایا کہ ماں جی نے مرنے سے پہلے ایک خط اپنے ساتھ بیٹھے موچی کو دیا تھا اور کہا تھا کہ میری یہ امانت اس لڑکے تک پہنچا دینا۔ اب موچی پتہ نہیں کل سے کہاں غائب ہے۔ میرے کہنے پر وہ ریڑھی والا مجھے قبرستان لے گیا، جہاں 2 تازہ قبریں بھی تھیں۔ ان پر نام والی تختیاں تھیں۔ ایک قبر پر لکھا تھا جعفر خان، ساتھ والی قبر پر مزمل خان عرف جونی۔ ان دونوں قبروں کے ساتھ ماں جی کی قبر تھی جو بے نام تھی۔ کسی کو کیا معلوم کہ ان کا نام کیا تھا۔ یہ قبریں ایدھی والوں نے بنائی تھیں کیونکہ یہ قبرستان ان کے لیے مخصوص تھا۔ یہ تینوں اموات ایک ہی ہفتے میں ہوئی تھی، اس لیے ایدھی والوں نے انہیں قریب قریب دفنا دیا تھا۔ ان تینوں قبروں کا ساتھ ساتھ ہونا ایک راز تھا جو بعد میں مجھے پتا چلا جب موچی نے اماں جی کا خط مجھے دیا۔ اس خط نے مجھے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ خط کے الفاظ کچھ یوں تھے: پیارے بیٹے، میرا نام آسیہ ہے، میں ایک پڑھی لکھی اور باشعور خاتون تھی اور میری شادی جعفر خان سے ہوئی تھی۔ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ دبئی میں رہتی تھی۔ جعفر خان مجھے بیاہ کر پاکستان لے آیا۔ 1 سال ہم خوشی خوشی رہے۔ پھر ہمارا پہلا بیٹا ہوا جس کا نام ہم نے مزمل رکھا۔ وہ ہماری آنکھوں کا تارا تھا۔ پھر رفتہ رفتہ مجھے پتا چلا کہ میرا شوہر اچھا آدمی نہیں ہے، وہ بہت بڑا اسمگلر ہے۔ میں نے اسے یہ دھندا چھوڑنے کا کہا، جس پر ہمارا جھگڑا بڑھنے لگا۔ یوں ہمارے تعلق میں دراڑ بن گئی اور جب مزمل 1 سال کا ہوا تو میں پھر سے امید سے ہو گئی۔ اور پھر ایک دن میرے شوہر نے مجھے مار کر اپنے گھر سے نکال دیا۔ میرا اپنے ماں باپ سے کوئی رابطہ نہیں ہو رہا تھا، اس لیے میں بھکاریوں کی طرح ایک جھگی میں آ گئی۔ پھر مجھے خیراتی ہسپتال لے جایا گیا، میرا علاج کروایا گیا، مگر میری کمر ٹھیک نہ ہو سکی۔ میری ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، میں اپاہج ہو گئی تھی۔ میرا ان بھکاریوں کے سوا کوئی نہیں تھا، میں بیساکھیوں کے سہارے چلتی۔ 9 ماہ بعد میرا دوسرا بیٹا پیدا ہوا۔ میں یہ سوچ کر رونے لگی کہ میرے بچے کا کیا بنے گا۔ بڑا بیٹا باپ کی طرح ڈاکو بنے گا اور چھوٹا بیٹا ماں کی طرح بھکاری بنے گا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے اس بچے کا مستقبل خراب نہیں کروں گی۔ چنانچہ میں نے اپنے بیٹے کے پیدا ہوتے ہی اسے ایک امیر گھرانے کے سامنے کچرے کے ڈھیر پر رکھ دیا۔ نگرانی کے لیے اپنے ساتھی لڑکے کو بٹھایا کہ دیکھو کون میرے بیٹے کو اٹھا کر لے جاتا ہے۔ پھر اسی امیر گھر کی ایک عورت نے میرے بچے کو اٹھایا
اور میرا لال وہیں پلنے لگا۔ بیٹا، میں تمہاری ماں ہوں، جعفر خان تمہارا باپ ہے اور مزمل تمہارا بھائی ہے۔ مجھے تمہاری زندگی کے ایک ایک پل کی خبر ہے۔ تمہاری نانی کے بعد وہ لوگ تمہیں اپنے گھر سے نکال چکے ہیں۔ سہرش نامی لڑکی نے مجھے سب بتا دیا تھا۔ اس خط کا مقصد یہی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں کہ تم اپنے ماں باپ کی جائز اولاد ہو، تم ناجائز نہیں ہو۔ یہ سب میں نے تمہاری بہتری کے لیے کیا تھا۔ بیٹا، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ خط پڑھ کر میں کافی دیر تک روتا رہا، تقدیر کے اس کھیل پر حیران ہوتا رہا کہ وہ مجرم سمگلر جعفر خان میرا باپ تھا۔ جس لڑکے سے میں نفرت کرتا تھا وہ میرا بھائی تھا اور اپاہج عورت میری ماں تھی۔ میں نے اس کی کوکھ سے جنم لیا تھا مگر اس کی خدمت نہیں کر سکا۔ میں انہی خیالوں میں گم تھا کہ میرا سیل فون بج اٹھا۔ کسی نے مجھے بتایا تھا کہ آپ کا بیٹا پیدا ہوا ہے۔ نادیہ 2 دن پہلے اپنے ماں باپ کے گھر گئی تھی، وہیں سے درد اٹھا تو وہ لوگ اسے ہسپتال لے گئے اور اس نے ایک بیٹے کو جنم دیا۔ میں ہسپتال پہنچا، وہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے پہلو میں ایک پیارا سا بچہ آنکھیں موندے لیٹا تھا، وہ بالکل میرے جیسا تھا۔ میں نے اپنے بچے کا نام عاصم رکھا۔ سب کہتے ہیں میرے دونوں بیٹے مجھ پر گئے ہیں۔ میں دل ہی دل میں خوش ہوتا ہوں، آخر وہ میرے بھائی کے بچے ہیں، ناجائز ہی صحیح، خون تو میرا تھا۔ میرے بھائی اور باپ کو ان کے کیے کی سزا مل گئی تھی۔ میری دونوں بیویاں نادیہ اور سائرہ بہنوں کی طرح مل کر رہتی ہیں، میرا اور بچوں کا بہت خیال رکھتی ہیں، جبکہ میں اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھے ہر نعمت سے نوازا ہے۔